मेरा नाम उर्वा है। मेरी माँ मुझे जन्म देकर इस दुनिया से हमेशा के लिए चली गई। उनके जाने के बाद अब्बू ने दूसरी शादी कर ली। मेरी नई माँ ने कभी मुझे अपनी बेटी नहीं समझा। उसका एक बेटा साद और दो बेटियां सना और सबा थी। वो तीनों मेरे सौतेले बहन भाई थे, लेकिन घर का माहौल कुछ इस तरह था जैसे मैं कोई गैर हूँ। मेरी हैसियत उस घर में एक नौकरानी से ज्यादा नहीं रही। मेरी सौतेली माँ ने पढ़ाई छुड़वाकर मुझे मुकम्मल तौर पर घरेलू कामों में लगा दिया। मैं खामोश सहमी हुई लड़की थी। सौतेली माँ का रवैया हमेशा सख्त रहा। मुझे घर के सारे काम करना पड़ते और जो चीजें बाकी बच्चों को पसंद ना आती वो मुझे दे दी जाती, चाहे वो पुराने कपड़े हों, पुराने जूते या बचा हुआ खाना। अंदर ही अंदर एक डर मेरे दिल में बचपन से बैठ गया था, सौतेली माँ का खौफ। यही खौफ मुझे हर रोज खामोशी से सब कुछ सहने पर मजबूर करता रहा। हमारे माशरे का सबसे बड़ा अलमिया शायद ये है कि आज का इंसान से ही खौफ खाने लगता है। मैं भी इसी खौफ का शिकार थी, खास तौर पर अपनी सौतेली माँ से। जब कभी उनकी चूड़ियों की छनकार मेरे कानों में गूंजती तो मेरा जिस्म कांपने लगता। उन्होंने कभी मुझ पर हाथ तो नहीं उठाया, लेकिन उनकी निगाहें ऐसी थीं जैसे पत्थर की मूरत में छुपा हुआ तूफान। उनकी सिर्फ नजरें ही मेरे लिए काफी थी। ऐसा ही एक मामूल का दिन था। मैं अपने रोजमर्रा के कामों में मसरूफ थी कि अचानक घर के बाहर शोर की आवाज आने लगी। अभी हम सूरत हाल को समझने की कोशिश कर रहे थे कि दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक होने लगी। अब्बू उठे और दरवाजा खोला। सामने साद का एक करीबी दोस्त खड़ा था, जिसका चेहरा पसीने से शराबूर और सांसें तेज थी। उससे बहुत मुश्किल कहा, चाचा साद की लड़ाई हो गई थी कुछ लड़कों से। उसने एक लड़के के सर पर डंडा मारा और वो लड़का मर गया। ये सुनना था कि मेरी सौतेली माँ के हाथ से खाने की थाली छूटकर जमीन पर गिर गई। सब सकते में आ गए। मेरे दिल में भी एक अनजाना खौफ भर गया था। साद की सोहबत वैसे भी मशकूक थी, लेकिन ऐसा अंजाम किसी ने नहीं सोचा था। अब्बू सच्चाई जानने के लिए बाहर निकले और काफी देर के बाद लौटे तो उनके चेहरे का रंग जर्द पड़ चुका था। इसका मतलब साफ था, बात सच थी। मेरी सौतेली माँ बेहोश हो गई और होश में आती तो साद लापता हो चुका था। कत्ल के बाद शायद वो पुलिस के डर से कहीं छुप गया था। अब्बू के सामने अब सिर्फ एक ही रास्ता था, मकबूल के घर वालों के पास जाकर माफी मांगना और कोशिश करना कि मुकदमा ना दर्ज हो। वो लोग देहाती गांव से ताल्लुक रखते थे और काफी गरीब थे। अब्बू ने सोचा कि जो भी खून बहा वो मांगेंगे वो अदा कर देंगे, बस वो लोग मुकदमा वापस ले लें। मेरे वालिद ने उन लोगों के घर पहुंचे जहां गम की चादर तनी हुई थी। फिजा सोगवार थी। उन्होंने आहिस्तगी से कहा, देखें, मेरे बेटे ने ये सब जानबूझकर नहीं किया। वो नादानी में हाथापाई में उलझ गया और इत्तेफाक से डंडा सर पर लगा, जिससे खून दिमाग में जम गया और जान चली गई। हम इस हादसे पर दिली अफसोस करते हैं। जितना खून बहा आप कहेंगे हम अदा करने को तैयार हैं। बस मेरे बेटे को माफ कर दीजिए। उन लोगों ने सुना और फिर 50 लाख रुपए की रकम बतौर खून बहा मांग ली। मेरे वालिद के लिए मुतालबा किसी बिजली की कड़क से कम न था। उनके पास तो 7 या 8 लाख का बंदोबस्त भी मुश्किल से मुमकिन था। वो भी कर्ज लेकर वो सख्त परेशान हो गए। उसी वक्त वहां मौजूद पंचायत के कुछ अफराद ने मशवरा दिया, अगर रकम नहीं दे सकते तो बेटी दे दो खून बहा में। ये सुनकर मेरे वालिद का खून खौल उठा। वो गुस्से में वहां से उठकर खड़े हुए और सीधा घर आ गए। सारा माजरा मेरी सौतेली माँ के सामने बयान किया तो एकदम बोली, तो दे दो उर्वा को खून बहा में। हमारा एक ही बेटा है, उसकी जान बचाने के लिए इतनी छोटी सी कुर्बानी नहीं दे सकते आप? उनके अल्फाज मेरे दिल में तीर बनकर पैवस्त हो गए। मेरी रूह कांप गई। अगर उनके बेटे की जिंदगी इतनी अजीज थी तो फिर उनको अपनी बेटियों में से किसी एक की बात क्यों ना की? कुर्बानी हमेशा मुझसे ही क्यों मांगी जाती थी? मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ? अब्बू ने शिकस्त खुर्दा लहजे में कहा। तो फिर 50 लाख दे सकते हैं आप, या साद को मरने दें? सौतेली माँ का अंदाज सख्त और खुद गर्ज था। उर्वा तो वैसे भी एक दिन रुखसत हो जाएगी, तो अगर उसके नसीब में यही लिखा है तो होने दे। मुझे अपने बेटे की जिंदगी बहुत प्यारी है, बाकी मुझे कुछ नहीं मालूम। मेरे अब्बू ने फिलहाल इनकार कर दिया। रात भर वो बेचैन रहे, ना वो सो सके ना मैं। जिस घर में अपनी इज्जत, अपनी जिंदगी दाव पर लगी हो, वहाँ नींद कहाँ आती है। अगली सुबह सौतेली माँ मेरे पास आई। उनके चेहरे पर अफसरदगी और आंखों में आजिज़ी थी। मेरे करीब आकर बोली, बेटा उर्वा, मैंने कभी तुमसे कुछ नहीं मांगा। शायद मैंने तुम्हारे साथ नरमी से पेश नहीं आई, लेकिन आज हाथ जोड़कर तुमसे एक दरख्वास्त करती हूँ। अपने बाप को कह दो कि तुम खून बहा में जाने के लिए तैयार हो। मेरे बेटे की जान बचा लो। वो अभी सिर्फ 18 साल का है। अगर उसे फांसी हो गई तो मैं जिंदा नहीं रह सकूंगी। आज जिंदगी में पहली बार मेरी सौतेली माँ ने मुझसे नर्म लहजे में बात की थी, लेकिन वो भी अपने मकसद के लिए। अगर वो शुरू ही से इस तरह मेरे साथ नरमी वाला रवैया रखती
تو یقیناً آج میرا دل پگھل جاتا اور میں قربانی دینے کو تیار ہو جاتی۔ اگر آپ کو اپنے بیٹے کی اتنی ہی فکر ہے تو اپنی کسی بیٹی کی قربانی دے دیں، کیونکہ وہ ان کا سگا بھائی، میرا نہیں۔ ثنا یا صبا میں سے کسی کو دے دیں خون بہا میں۔ زندگی میں آج پہلی بار ہمت کر کے میں نے اپنی سوتیلی ماں کو 2 ٹوک جواب دے دیا تھا، کیونکہ یہ میری زندگی کا معاملہ تھا اور میں جانتی تھی کہ خون بہا میں آئی ہوئی لڑکی کے ساتھ کتنا برا سلوک کیا جاتا ہے۔ سسرال میں پہلے ہی سوتیلی ماں کے مظالم سے تنگ آ چکی تھی اور سوچتی تھی کہ جب میری شادی ہوگی تو مجھے اس ظلم سے چھٹکارا مل جائے گا، لیکن خون بہا کے عوض جانے کا مطلب تھا ایک اور ظلم والی زندگی کا انتخاب کرنا، جو کہ اب میرے بس کی بات نہیں تھی۔ پہلے تو میری سوتیلی ماں کا رویہ بات کرتے ہوئے نرم تھا، لیکن جیسے ہی میں نے ان کی بیٹیوں کا نام لیا تو وہ غصے میں آ گئی۔ خبردار، جو میری صبا اور ثنا کے متعلق ایسی بات کی تو وہ دونوں نازوں میں پلی ہیں، تمہاری طرح فالتو نہیں کہ میں نے خون بہا میں دے دوں۔ میری سوتیلی ماں ایک دم تیش میں آ گئی، تو اماں میں بھی فالتو نہیں، میں نے بھی صاف جواب دے دیا۔ ہم ابھی باتیں کر ہی رہے تھے کہ ایک لڑکا اندر داخل ہوا۔ چاچا جی، چاچی، ساتھ کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ اس لڑکے نے اندر آتے ہی اعلان کیا تو ہماری حالت غیر ہو گئی۔ میرے ابا کے کمرے سے باہر نکل آئے اور آتے ہی بے ہوش ہو گئے۔ میں فوراً ابا کی جانب لپکی اور انہیں اٹھانے کی کوشش کی۔ میں ان کے منہ پر پانی کے چھینٹے مار جس سے انہیں ہوش آ گیا۔ میری سوتیلی ماں بھی غش کھا کر گر پڑی۔ ان کی دونوں بیٹیوں نے انہیں سنبھالا۔ ابا، آپ ٹھیک تو ہے نا؟ ابا کی حالت مجھ سے دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ میری آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ اس دنیا میں میرے باپ کے سوا میرا تھا ہی کون؟ اگر ابا کو کچھ ہو گیا تو یہ دنیا مجھے کھا جائے گی۔ کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے وہ باپ جس کا جوان بیٹا پھانسی چڑھنے والا؟ ابا نے اپنے دل پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا اور زار و قطار رونا شروع کر دیا۔ بے بسی سے میں انہیں چارپائی پر بٹھایا اور انہیں پانی دیا تاکہ ان کی حالت بہتر ہو سکے۔ ادھر میری دونوں سوتیلی بہنیں روئی جا رہی تھیں اپنے بھائی کے لیے، اور میں اپنے ابا کے لیے فکر مند ہو گئی تھی۔ ابا کی حالت کچھ سنبھلی تو وہ پولیس اسٹیشن چلے گئے۔ رات کو دیر سے واپس آئے۔ ان کی طبیعت مجھے بالکل بھی ٹھیک نہیں لگ رہی تھی۔ وہ مسلسل اپنے بائیں بازو کو دبائے جا رہے تھے۔ انہیں دیکھ کر میں چونک گئی، کیونکہ یہ تو دل کا دورہ پڑنے کی علامت تھی۔ میری آنکھوں کے سامنے ایک دم اندھیرا چھانے لگا، اس تصور سے بھی کہ اگر پریشانی میں ابا کو کچھ ہو گیا تو ہمارا کیا ہوگا۔ ساتھ کو پھانسی ہو جائے گی، عروہ کیسی بہت خراب ہے، میرا ساتھ پھانسی چڑھ جائے گا، میرا جوان جہان بیٹا پھانسی چڑھ جائے گا۔ کتنا بدنصیب باپ ہوں میں، کیسے میں اپنے ان بوڑھے کاندھوں سے اپنے جوان بیٹے کا لاشا اٹھاؤں گا؟ ابا نے روتے ہوئے کہا، اور میں کیسے اپنے باپ کو اس قدر اذیت میں دیکھ سکتی تھی۔ سردی کے موسم میں انہیں پسینے آ رہے تھے۔ وہ اپنے بائیں بازو کو مسلسل دبائے جا رہے تھے۔ انہیں سانس لینے میں مشکل پیش آ رہی تھی۔ اچانک ہی میرے ذہن میں ایک بات آئی جو فوراً میں نے ابا سے کہہ ڈالی تاکہ ان کی طبیعت سنبھل جائے۔ ابا، میں خون بہا میں جانے کے لیے تیار ہوں۔ میں نے اچانک کہا تو میری سوتیلی ماں نے حیرت سے میری طرف دیکھا۔ نہیں بیٹا، میں تمہاری قربانی نہیں دے سکتا۔ کیا تم انسان نہیں ہو؟ ابا نے کمزور لہجے میں کہا۔ مجھے ایسا محسوس ہوا شاید دل سے وہ بھی یہی چاہتے تھے کہ میں یہ قربانی دے دوں اور ان کا بیٹا بچ جائے۔ ان کے پاس کوئی اور چارہ ہی نہیں تھا ساتھ کی زندگی بچانے کے لیے۔ میری سوتیلی بہنیں تو ہرگز اس قربانی کے لیے تیار ہونے والی نہیں تھی، اور نہ ہی میری سوتیلی ماں نے ان کو قربانی دینی تھی، کیونکہ میں جو موجود تھی۔ اگر میں موجود نہ ہوتی تو شاید میری سوتیلی ماں ایسا سوچنے پر مجبور ہو جاتی۔ پھر وہی ہوا جو میری سوتیلی ماں چاہتی تھی۔ میں اپنے باپ کی محبت کے آگے مجبور ہو گئی۔ میں انہیں اس طرح پریشان نہیں دیکھ سکتی تھی۔ مجھے خون بہا میں دے دیا گیا اور میرا نکاح مرنے والے لڑکے کے چھوٹے بھائی سے کر دیا گیا۔ میں دلہن بنی گاؤں کے اس چھوٹے سے کمرے میں اپنے دولہے کا انتظار کر رہی تھی۔ اپنے ارمانوں پر خون کے آنسو روتے ہوئے میں اس گھر کی دہلیز پر قدم رکھا اور اپنی قسمت سمجھ کر قبول کر لیا۔ میں جانتی تھی کہ خون بہا میں آنے والی لڑکیوں کے ساتھ کتنا برا سلوک کیا جاتا ہے، مگر میں نے سوچا تھا کہ میں اپنے شوہر کو قابو میں کر لوں گی۔ اگر میرے شوہر نے میرا ساتھ دیا اور انہیں مجھ سے محبت ہو گئی تو میرے لیے زندگی کافی حد تک آسان ہو جائے گی۔ میں بے حد حسین تھی، میرے حسن کے چرچے پوری کالونی میں تھے۔ میرے پاس اور تو کچھ نہیں تھا سوائے اس خوبصورت چہرے کے، اسی لیے میں نے سوچا تھا کہ میں اپنی اداؤں سے اپنے شوہر کو قابو کر لوں گی۔ اس طرح سے میرے لیے آسانی ہو جائے گی اور مجھے زندگی گزارنے میں کچھ زیادہ مشکل پیش نہیں آئے گی۔ لیکن میرے ارمانوں کا محل اس وقت زمین بوس ہوا جب میرا دولہا اندر داخل ہوا تو میرے پیروں تلے سے زمین سرک گئی اور سر پر آسمان گر گیا۔ کیا یہ میرا دولہا تھا؟ وہ دولہا جس کے متعلق میں بھی سوچ رہی تھی، لیکن اسے دیکھ کر میرے سارے حوصلے پست ہو گئے۔ وہ میرے قریب آ کر بیٹھ گیا۔ وہ 16 سال کا لڑکا تھا اور میری عمر 24 سال تھی، یعنی وہ مجھ سے 8 سال چھوٹا تھا، لیکن میں جسے بچہ سمجھ رہی تھی وہ اتنا بھی بچہ نہیں تھا۔ اس نے آتے ہی مجھے پکڑا اور بولا،
میرے بھائی نے اس کے بھائی کا قتل کیا، یہ کہہ کر وہ مجھے برے طریقے سے مارنا شروع ہو گیا۔ پھر تھوڑی دیر بعد میری ساس نیندیں بھی میرا تماشا دیکھنے آ گئی کمرے میں۔ مارو مارو متین، اسے مارو، اس کے بھائی نے میری کوک اجاڑ دی، مارو اسے۔ میری ساس کی آواز میری سماعتوں سے ٹکرائی۔ میرا شوہر متین جو مجھے مار مار کر تھک گیا تھا، میری ساس اسے پھر سے اشتعال دلا رہی تھی کہ وہ مجھے مارے۔ اماں آج کے لیے اتنا کافی ہے، کہیں مر ہی نہ جائے، الٹا ہم پر پولیس کیس بن جائے گا، متین نے کہا۔ تو میں یہ سن کر حیران ہو گئی۔ وہ تھا تو 16 سال کا، لیکن اس کی سوچ 36 سال کے مرد جیسی تھی۔ اس کا ذہن اس کی عمر سے بڑا تھا۔ اسے ایسا بنایا گیا تھا، یا شاید اپنے بھائی کی موت کے بعد وہ ایسا بن گیا تھا۔ وہ سب مجھے اس حال میں چھوڑ کر چلے گئے۔ میں کافی دیر وہاں بیٹھی اپنی قسمت پر روتی رہی۔ جب شروعات ایسی تھی تو آگے کیا ہوگا میرے ساتھ؟ میں نے کھانا بھی نہیں کھایا رات کا، اور مجھے کمزوری ہونے لگی بھوک کی وجہ سے۔ تھوڑی دیر بعد ایک عورت اندر آئی جس کے ہاتھ میں کھانا تھا۔ لو بیٹی کھانا کھا لو، میں متین کی چاچی ہوں۔ اس عورت نے میرے شانے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا تو مجھے کسی فرشتے سے کم نہیں لگی تھی۔ اس وقت میں نے پیٹ اٹھا کر کھانا شروع کیا۔ بیٹی اوپر چارپائی پر بیٹھ کر کھانا کھاؤ، زمین پر نہ بیٹھا۔ اس عورت کا نام سکینہ تھا۔ سکینہ نے مجھے چارپائی پر بٹھایا اور میں کھانا کھانے لگی۔ سکینہ باہر چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ آئی تو اس کے ہاتھ میں پانی تھا اور درد کی گولی۔ اس نے مجھے درد کی گولی کھانے کے لیے دی۔ میں کھانا اور گولی کھا کر سو گئی۔ پھر آدھی رات کو کسی نے مجھے جھنجھوڑ کر اٹھایا۔ میں نے دیکھا تو وہ میرا شوہر متین تھا۔ مجھ سے نفرت کے باوجود اس نے مجھ سے اپنا حق وصول کیا۔ پھر ایک نئی قیامت خیز صبح میری منتظر تھی۔ ابھی میرے رات والے زخم ہی ٹھیک نہ ہوئے تھے کہ میری ساس نے مجھے کام پر لگا دیا۔ میں سارا دن کام کرتی رہی، لیکن خدا کسی کو بھی بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا۔ یہاں میری مدد کو سکینہ چاچی تھی۔ وہ میرا خیال رکھتی تھی۔ بہت سے کاموں میں میری ساس سے چھپ کر میری مدد کر دیا کرتی تھی۔ دن یوں ہی گزر رہے تھے۔ میں نے اسے اپنی قسمت سمجھ کر قبول کر لیا تھا۔ اس دوران ایک مرتبہ ابا مجھ سے ملنے آئے تو متین نے انہیں دھکے دے کر باہر نکال دیا۔ یہ منظر دیکھ کر میرا دل خون کے آنسو روتا رہا، لیکن میں بالکل بے بس تھی۔ ایک ماہ بعد میری طبیعت خراب رہنے لگی۔ میں نے ڈرتے ڈرتے متین سے کہا کہ مجھے ڈاکٹر کے پاس لے جائیں، لیکن اس نے آگے سے غصہ کیا۔ کہا کہ میں تمہیں تڑپا تڑپا کر مارنا چاہتا ہوں اور تم مجھ سے ڈاکٹر کی بات کرتی ہو۔ میں چپ ہو گئی۔ پھر میری حالت مزید خراب ہو گئی۔ میں نے الٹیاں شروع کر دیں۔ چاچی سکینہ ایک دائی کے پاس مجھے لے گئی تو معلوم ہوا کہ میں امید سے ہوں۔ یہ خبر سن کر میری ساس آپے سے باہر ہو گئی اور متین کو بلایا۔ دیکھ متین، یہ لڑکی بد کردار ہے، ضرور اس کے پیٹ میں کسی کا ناجائز بچہ ہے۔ میری ساس نے متین سے کہا تو وہ خاموش ہو گیا اور چارپائی پر بیٹھ کر کسی گہری سوچ میں چلا گیا۔ بولو متین، تم چپ کیوں ہو گئے؟ جان سے مار دو اس لڑکی کو، بد کرداری کا الزام لگا کر، میری ساس پھر بولی۔ لیکن متین نے کوئی جواب نہیں دیا، خاموش رہا، سر جھکائے۔ متین، میں تجھ سے بات کر رہی ہوں، میری ساس نے کہا۔ پھر اچانک میری ساس کو کوئی خیال آیا۔ تم خاموش کیوں ہو متین؟ کہیں یہ بچہ تمہارا تو نہیں؟ میری ساس نے پوچھا تو متین نے اس بات میں سر ہلایا۔ میری ساس تو جیسے سکتے میں آ گئی۔ وہ گرنے کے انداز میں چارپائی پر بیٹھ گئی۔ یہ تم نے کیا کیا متین؟ اپنے بھائی کا خون بھلا دیا؟ اس لڑکی کے حسن و جمال کو دیکھ کر تم سب بھول گئے؟ میری ساس پھر سے غصے میں آ کر بولی۔ اماں بس کر دینا، زیادہ تماشا نہ کر۔ متین نے کہا۔ ارے کیسے بس کر دوں؟ اپنے بھائی کے قاتل کی بہن کو تو نے بیوی کا درجہ دے دیا۔ اتنا تو سوچا ہوتا کہ یہ تجھ سے عمر میں 8 سال بڑی ہے۔ میری ساس غصے سے پاگل ہوئی جا رہی تھی۔ اس کا بس نہیں چلا۔ اس نے آگے بڑھ کر مجھے مارنا شروع کیا تو ایک دم سے متین نے اسے روک دیا اور میری ڈھال بن گیا۔ یہ منظر دیکھ کر میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ آج پہلی بار مجھے مارنے والا میرا شوہر مجھے بچا رہا تھا۔ قسمت کے اس پھیر پر میں حیران تھی۔ پھر اس کے بعد متین نے میرا خیال رکھنا شروع کر دیا، میرے لیے پھل وغیرہ لاتا، مجھے کام کرنے نہیں دیتا۔ شاید باپ بننے کے احساس نے اسے بدل دیا تھا۔ پھر آہستہ آہستہ وہ میرا گرویدہ ہوتا چلا گیا۔ وہ عمر میں مجھ سے چھوٹا تھا، لیکن قد کاٹ میں مجھ سے بڑا دکھائی دیتا تھا، اور میں دبلی پتلی سی لڑکی تھی، اپنی عمر سے کم نظر آتی تھی۔ میری ساس سے یہ سب برداشت نہیں ہو رہا تھا کہ متین میرا خیال رکھ رہا ہے۔ اتنے میں میری ساس کا ایک بھانجا دوسرے گاؤں سے ہمارے گھر رہنے کے لیے آ گیا، جس کا نام سلمان تھا۔ مجھے اس کی موجودگی میں کچھ سکون نہیں مل رہا تھا۔ متین جیسا بھی تھا میرا شوہر تھا اور مجھے اس سے اب کوئی مسئلہ نہیں تھا، کیونکہ وہ میرا خیال رکھنے لگا تھا۔ لیکن میں سلمان کے آنے سے کافی پریشان ہو گئی تھی، کیونکہ وہ ایک خاموش طبع انسان تھا۔ وہ کچھ بولتا نہیں تھا، لیکن عجیب نظروں سے مجھے دیکھتا رہتا تھا۔ میں نے سوچا کہ اس کی شکایت متین سے کروں، پھر سوچا کہ میری پوزیشن تو اس گھر میں بہت کمزور ہے۔ متین تھوڑا بہت جو مجھ پر مہربان ہوا ہے، میری تھوڑی سی غلطی کی وجہ سے وہ پھر سے بدگمان ہو سکتا ہے۔ لیکن جب سے یہ سلمان آیا تھا، مجھے پریشانی کا سامنا تھا۔ میں جب بھی رات کو نیند سے اٹھ کر واش روم استعمال کرنے کے لیے جاتی تو دیکھتی کہ اس کے کمرے کی بتی چل رہی ہے
और वो जाग कर सिगरेट पी रहा होता था। वो अपने कमरे की खिड़की से मुझे देखता रहता था, यहाँ तक कि मैं वापस अपने कमरे में न चली जाती। वो हर वक्त मेरी सास के साथ बैठा रहता। न जाने क्यों मुझे महसूस होता कि वो दोनों आपस में राजदारियां करते हैं, लेकिन मुझे नहीं पता था कि वो क्या बातें करते हैं। मगर मुझे एहसास हो रहा था कि वो कुछ ना कुछ तो मेरे मुतालिक ही बात करते हैं। फिर एक दिन रात प्यास की शिद्दत से मेरी आंख खुल गई तो मैं बाहर मटके से पानी पीने के लिए आई, लेकिन अचानक ही मैं दाखिल हो गई। कहानी देखा कि सलमान मेरे कमरे में दाखिल हुआ। मैं अभी कमरे से बाहर खड़ी थी। सलमान ने झंझोड़ कर मतीन को जगाया और उससे कहा कि तुम्हारी बीवी आधी रात को मेरे कमरे में आती है और मुझसे कहती है कि मेरा शौहर उम्र में मुझसे छोटा है, मुझे पसंद नहीं है, तुम मुझे यहाँ से भगा कर ले जाओ। सलमान की बात सुनकर तो मेरी रूह फना होने लगी थी। वो ये कैसा इल्जाम मुझ पर लगा रहा था? मैंने तो उससे कुछ भी नहीं कहा था। फिर मेरा शौहर सुन मेरी सास भी बाहर आ गई और मेरी सास ने भी कहा कि उनने मुझे कई बार सलमान के कमरे से रात को निकलते हुए देखा है। ये तमाम बातें सुनकर मतीन को गुस्सा आ गया। उसने मुझे मारना शुरू कर दिया। मुझे मारते मारते उसने मुझे तलाक दे दी तो मैं जैसे सख्ते में आ गई। उसे गैरत के नाम पर मार दो, ये अल्फाज मेरी सास के थे और ये सुनकर सब कुछ एकदम साफ हो गया। सच मेरे सामने खुल चुका था। असल में मेरी सास ने पहले ही अपने भांजे सलमान को बुलाकर मेरे कत्ल का मंसूबा बना रखा था। ये सब एक मंसूबाबंद साजिश थी जिसका मकसद मेरे वजूद को मिटाकर अपने बेटे साद के खून का बदला लेना था। पंचायत के दबाव पर बज़ाहिर सुलह कर ली गई थी, लेकिन दिलों में जो नफरत भरी थी वो अभी सुलग रही थी। मेरी सास और सलमान अपना आधा मिशन मुकम्मल कर चुके थे। बाकी का काम था मेरा कत्ल, और वो भी मेरे शौहर मतीन के हाथों, ताकि बात गैरत की लगे। मतीन ने मुझे बालों से घसीटते हुए दरिया के किनारे तक पहुंचाया। उसका चेहरा जहर से भरा हुआ था। वो मेरे गले पर हाथ रखकर दबा रहा था ताकि मुझे खत्म कर दे और लाश दरिया के हवाले कर दे। सलमान ने जल्दी से मुदाखलत की। मतीन, गला मत दबाओ, उसे सीधा दरिया में फेंक दो। देखो सामने पुलिस वाले खड़े हैं, अगर देख लिया तो हम सब पकड़े जाएंगे। अगर लाश मिली तो लोग यही समझेंगे कि इसने खुदकुशी कर ली है। उसी लम्हे मतीन ने मेरे बेजान जिस्म को दरिया में धकेल दिया। मेरा जिस्म पानी में डूबा जा रहा था। सांसें डूबने लगी और सब कुछ धुंधला हो गया। जब होश आया तो आंखें खोलते ही सामने सलमान को बैठा पाया। मैं हैरत में डूबी हुई थी कि ये क्या हो रहा है। सलमान ने नरमी से कहा, और मैंने ये सब तुम्हें बचाने के लिए किया है। मेरी खाला यानी तुम्हारी सास ने मुझे बुलाया था ताकि तुम्हें मार दिया जाए, लेकिन मैं जानता था कि अगर तुम इस घर में रही तो एक न एक दिन मर ही जाओगी। मतीन तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ता, तो मैंने प्लान बनाया, तुम्हें दरिया में फेंकने का ड्रामा किया और अपने आदमी पहले ही से वहां मौजूद रखा जो तुम्हें फौरन निकाल कर एक महफूज जगह पर ले आए। अब सबको यही लग रहा था कि तुम मर चुकी, अब तुम आज़ाद हो। उर्वा, मैं तुम्हें तुम्हारे वालिद के पास वापस ले चलता हूँ। सलमान ने मुझे मेरे बाप के पास पहुंचा दिया। सब कुछ उन्हें बताया। मेरे जिस्म में जो नन्ही जान पल रही थी वो भी मतीन की मारपीट की नजर हो चुकी थी। वो मेरी आखिरी उम्मीद थी जो मिट गई थी। चंद माह गुजरे, मेरी इद्दत खत्म हुई तो अब्बा ने एक दूर के रिश्तेदार राशिद से मेरा निकाह करवा दिया। उन्होंने मुझसे कुछ साल बड़े थे, लेकिन उनका दिल बहुत वसी था। चेहरे पर शराफत और बातों में मोहब्बत। मैं उनके साथ दूसरे शहर चली आई और आज एक पुरसुकून जिंदगी गुजार रही हूँ।